میلاد کا فیضان ہے صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ کا مطبوعہ رسالہ صبح بہارہ صفحہ 29 پر ہے. حدیث پاک میں ہے جو کوئی جاندار کی تصویر بنائے گا اللہ تعالیٰ اس کو اس وقت تک عذاب دیتا رہے گا جب تک اس تصویر میں روح نہ پھونک دے اور وہ اس میں کبھی بھی روح نہ پھونک سکے گا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. فیضان ہے میلاد کا فیضان ہے.